بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہومیوپیتھی فار ہوم میں آج ہم ہچکی کا مسئلہ ڈسکس کر رہے ہیں۔ کئی پیشنٹس کو اکثر ہچکی آتی ہے اور اس کے ساتھ بہت سارے واقعات یا متس بھی وابستہ ہیں۔ تجھے ہچکیاں تو آتی ہوں گی جب یاد میں کرتا ہوں، اتنا تو بتا دو کہ تسلی ہو جائے کہ تجھے ہچکیاں تو آتی ہوں گی جب یاد میں کرتا ہوں۔ یاد کرنے یا نہ کرنے سے اس کا کیا تعلق ہے کیا نہیں، وہ علاج معالجے کے حساب سے یا ایشو سے اس کا کوئی وابستگی نظر نہیں آتی۔ باقی میتھس بھی ہوتی ہیں، حقائق بھی ہوتے ہیں، ہم ان میں نہیں پڑھتے۔ عام طور پر ہچکی کا جو معاملہ ہے وہ کسی نہ کسی بیماری یا وجہ کا اشارہ ہوتا ہے۔ بالعموم جو وجہ ہوتی ہے وہ زیادہ کھانے سے معدے کے زیادہ استعمال سے ہوتی ہے، یعنی کسی خاص وقت کسی انسان نے بہت زیادہ کھایا ہے تو اس سے ہچکی آنا شروع ہو جاتی ہے، اور عام طور پر خود ہی سیٹل ہو جاتی ہے، کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہوتا۔ ٹیکنیکلی ہمیں بعض اوقات بچپن میں بھی، بعض اوقات بڑے ہوتے ہوئے بھی دیکھتے تھے، اگر کسی وجہ سے انسان کی توجہ ہٹ جائے ہچکی سے، کسی اور جگہ پھنس جائے توجہ، تو پھر بھی ہچکی بالعموم رک جاتی ہے۔ خیر، چاہے اس طرح رکے چاہے اس طرح رکے، اگر کوئی ہچکی کبھی کبھار ہوتی ہے اور وہ ٹھیک بھی ہو جاتی ہے تو ہمارا مسئلہ وہ نہیں ہے اس وقت جو ہم ڈسکس کر رہے ہیں۔ مسئلہ یہ ہے کہ ہچکی رکے نہ۔ اگر تو وجہ پتہ ہے تو اس وجہ کا علاج کریں گے، جیسے کہ اگر بہت زیادہ کھایا ہے تو وہ کھانا ہضم ہو جائے گا تو ٹھیک ہو جائے گا۔ کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ایک تشنج سی آپ کہہ لیں، یا معدے میں کھچاؤ کی سی یا کنورژن سی کی کیفیت پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہے، اور اس کی وجہ بھی ظاہر ہے کھانے پینے کا ہی کوئی مسئلہ ہوتا ہے۔ ان حالات میں تو اسی سچویشن کا علاج کریں گے، جس کی بالعموم سادہ ترین دوا نقص وامیکا ہے۔ نقص وامیکا سے عام سادہ اور بہت دیر والی ہچکی نہ ہو تو ٹھیک ہو جاتی ہے، اور اگر کسی بیماری کی وجہ سے ہے تو ظاہر ہے اس بیماری کا علاج کریں گے اور ہچکی خود بخود رک جائے گی۔ خلاصہ یہ ہے کہ ہچکی جو ہے وہ خود مرض نہیں ہے، وہ کسی اور مرض کا اظہار ہے اور ایکسپریشن ہے۔ اصل میں اس کے پیچھے جو وجہ ہے اس کو سمجھیں گے، اس کا علاج کریں گے، ہچکی خود بخود رک جائے گی۔ مگر ایسا دیکھا ہے، میرے پاس بہت زیادہ تو نہیں، لیکن میری پریکٹس کے دوران 8-10 لوگ تو آئے ہوں گے جن کی ہچکی رکتی ہی نہیں تھی۔ اگر پیشنٹ خود رابطہ کر رہے ہیں یا آ رہے ہیں تو اللہ معاف کرے، کوئی ایسی کیفیت نہیں ہے جو کوئی بہت بڑی ہے، لیکن بات ہی نہیں کر پا رہے، سو ہی نہیں پا رہے، جاگ ہی نہیں پا رہے، اٹھ بیٹھ زندگی کی روٹین نہیں کر پا رہے نا، تو ایسی کیفیت میں ہم کہیں گے کہ ہچکی ایک بیماری کی شکل اختیار کر گئی ہے۔ بے شک اس کے پیچھے جو ریزن ہے اسی کا ہی علاج ہونا چاہیے، کرنا چاہیے۔ جب تک کہ وہ نہیں ہوتا یا کسی وجہ سے ہر ممکن کوشش کے باوجود نہیں سمجھ آ پاتی، تو ایسے میں ہومیوپیتھک دوا ہائیڈروسیانک ایسڈ بہت زبردست ہے اور زود اثر ہے، فوراً اثر کرتی ہے، بالعموم گھنٹے ڈیڑھ میں بہتری شروع ہو جاتی ہے، اور 10-12 دن دینے سے تو بالکل ہی معاملہ ٹھیک ہو جاتا ہے۔ ہاں، بہتری تو دوسرے دن سے، پہلے دن سے شروع ہو جاتی ہے، کنٹرول ہو جاتی ہے، لیکن دوبارہ آنے کا خطرہ ہوتا ہے، تو اس وجہ سے ہفتہ 10 دن دی جا سکتی ہے۔ ایک ہچکی ایسی ہے جس کا کوئی علاج نہ ہے نہ کبھی ہوگا، اس کا میں ذرا آگے چل کے ذکر کرتا ہوں۔ یہ میں نے جیسے عرض کیا، پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمیں دیکھنا چاہیے کہ ہچکی کس طرف اشارہ کر رہی ہے، پیشنٹ کے مسائل کیا ہیں۔ اصل میں ان مسائل کا علاج کریں گے تو ہچکی خود بخود رک جائے گی، اور دوسری صورت میں اگر وقتی معدے کی خرابی یا معدے کا بہت زیادہ استعمال ہونا، زیادہ کھانے سے، زیادہ پینے سے، کسی چیز کو زیادہ استعمال کرنے سے، جو لوگ الکوہل بھی استعمال کرتے ہیں ان کے لیے بھی نقص وامی کا بہت اچھی دوا ہے، سادہ دوا ہے۔ اگر اس کے باوجود نہ صحیح ہو، جیسا کہ میں نے پہلے بتایا ہے، ہائیڈروسیانک ایسڈ 10 قطرے صبح 10 قطرے رات 200 پوٹنسی میں دینی چاہیے۔ بالعموم ایمرجنسی میں ہر آدھے آدھے گھنٹے بعد 3-4 بار دیں گے تو سیٹ ہو جائے گا انشاءاللہ۔ ہاں، جو میں ذکر کر رہا تھا، ایک ہچکی ایسی ہے جس کا نہ علاج ہے نہ ہو سکتا ہے کبھی بھی، وہ ہے موت کی ہچکی۔ موت کی ہچکی کا کوئی علاج نہیں ہے،
اور وہ کبھی بھی نہیں دریافت ہو سکتا۔ اس کے علاوہ جو ہچکی ہے ان کا ہی ہم نے ڈسکس کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی امان میں رکھے۔ شکریہ۔